ماشاءاللہ ہماری آواز آپ لوگوں تک پہنچانے کے لیے بہت اچھا پریڈ کرنے والے بھائی محترم جناب عبداللہ سونڈ والے اللہ پاک ان کے رزق میں ان کے مال و جان میں مزید برکتیں عطا فرمائے بسم اللہ بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض
کو سبحان اللہ۔